ہمایوں سعید نے عائزہ خان کو نہیں بلکہ ڈرامے کے کردار کو دو ٹکے کی عورت کہا تھا۔ لیکن ادھر ٹویٹر پر کیا جنگ چھڑ گئی ہے، ماہرہ خان کو دو ٹکے کی عورت اور کافی گالیاں بھی دی اور بھی بہت کچھ القابات سے نوازا، جس کی وجہ سے سوشل میڈیا پر ماہرہ خان کی خوب کھچائی ہو رہی تھی۔ تو آخر ماہرہ کا زبر ٹوٹ گیا، ماہرہ خان نے بھی مومل کے ٹویٹ کا جواب دے ہی دیا، اور جس طرح مومل نے ماہرہ خان کے لیے نازیبا الفاظ بولے اس پر ماہرہ خان نے کہا کہ میری کمائی حلال کی ہے ورنہ میں آپ کو کسی اچھے اسکول میں داخل کروا دیتی جہاں سے آپ کو تمیز بھی مل جاتی۔ ماہرہ خان نے کہا کہ یہ مجھے تو کسی گھٹیا خاندان سے لگتی ہے، اور سوشل میڈیا نے ماہرہ خان کے اس جواب کو کافی سراہا اور ماہرہ خان کو اپریشیٹ بھی کیا، کیونکہ ساری غلطی مومل نامی خاتون کی ہے، اس نے بلا وجہ ماہرہ خان کو ایسے الفاظات سے نوازا، اور اب مومل نامی خاتون کو کافی تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اب آپ اس ویڈیو کو دیکھ کر کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کریں، چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔